أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعد لهم ما استطعت من قوة. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں اولاد کی جسمانی تربیت کے سلسلے میں چند باتیں جو ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھیں، اسی موضوع کو میں آگے بڑھاتے ہوئے عرض کروں کہ جسمانی تربیت کے سلسلے میں علماء نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ بچوں کو جو ہے مختلف قسم کی جسمانی ورزشیں اور اسی طرح اسلامی جو کھیل ہیں جس کی اجازت اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہیں، ان جو ہے اسلامی کھیل بچوں کو جو ہے سکھانا چاہیے. اسلامی کھیل سے مراد جو ہے ایسے کھیل ہیں جن کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احادیث میں جو ہے ترغیب دلائی، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے جو کھیل جو ہے مختلف اسلامی کھیل ثابت ہیں، جیسے نشانہ بازی ہیں، گھوڑ سواری، تیراکی، دوڑ لگانا، اسی طرح دیگر جو کھیل صحابہ سے جو ہے ثابت ہیں. ابھی جو میں نے سورہ انفال کی آیت کریمہ آیت نمبر 60 جو ہے تلاوت کی، وَأَعِدُّ لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، اے مومنوں تم دشمنوں کے مقابلے میں جتنی تم میں طاقت ہے قوت تیار رکھو. اس سلسلے میں عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح مسلم کی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ ممبر پر تشریف لے گئے اور آپ نے کہا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ دشمنوں کے خلاف جتنی طاقت ہے قوت جو ہے اختیار کی جائے، تیار کی جائے. تو آپ نے کہا خبردار خبردار ہو جاؤ کہ قوت سے مراد جو ہے نشانہ بازی ہے. تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہاں قوت سے مراد نشانہ بازی ہے. اسی طرح سلمہ بن اکوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ اسلم کے کچھ لوگوں کی جانب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے. وہ لوگ جو ہیں سوخ نامی جگہ پہ باہم جو ہے آپس میں تیر اندازی کر رہے تھے. آپ نے ان کو دیکھ کر کہا اے اسماعیل کے بیٹوں، نشانہ بازی کا شغل جو ہے جاری رکھو، تمہارے باپ جو ہے نشانہ باز تھے، نشانہ لگاؤ. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جماعت کے پیچھے جا کے کھڑے ہو گئے اور کہا کہ میں ان کے ساتھ ہوں، اور دوسروں کو حکم دیا کہ تم نشانہ لگاؤ. تو ان لوگوں نے کہا کہ ہم کیسے لگائیں جبکہ آپ اس حالت میں ہیں، ہم تیر کیسے چلائیں؟ تو آپ نے کہا کہ تیر پھینکو، میں تم سب کے ساتھ ہوں. تو یہ روایت جو ہے صحیح بخاری کی کتاب الجہاد کی. اسی طرح ایک اور روایت جو طبرانی کی ہے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں اس کو صحیح قرار دیا ہے، اس میں الفاظ آئے ہیں کل حسین لئی سا من ذکر اللہ فہو لہون او سہون اللہ اربع خصال، جس میں کہا گیا کہ مشع الرجل بین الغردین و تعدیبہ فرسہ و ملاعبت اہلہ و تعلیمہ السباہ. ہر وہ چیز جس میں جو ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں وہ کھیل کچھ جو ہے غفلت ہے، یا سوائے چار کاموں کی. چار چیزوں کا ذکر کیا گیا، آدمی کا دو نشانوں کے درمیان چلنا، گھوڑ سواری کی تربیت، بیوی کے ساتھ خوش طبعی کرنا اور تیراکی سیکھنا. یہ چار چیزوں کا جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس میں جو ہے اگر ان چیزوں میں انسان اپنے آپ کو مشغول کرتا ہے تو یہ لغو بات میں جو ہے شامل نہیں ہوگا. اسی طرح انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اونٹنی تھی جس کا نام عذبہ تھا. اس اونٹنی کے بارے میں یہ روایت ہے، اس روایت میں ذکر کیا گیا ہے کہ کوئی اونٹنی جو ہے اس کو سبقت نہیں لے جاتی تھی، اس پر دوڑ میں یہ سب سے آگے آنے والی تھی. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک دیہاتی جو ہے مدینہ میں آیا اور اس کی جو اونٹنی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کو جو ہے وہ پیچھے کر دی. تو اس وقت یہ بات مسلمانوں کو بری لگی، ناگواری کا اظہار کیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس چیز کو آپ نے محسوس کیا تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پر حق ہے کہ دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ وہ بلندی حاصل کریں مگر اللہ تعالیٰ اسے پست کر دیتا ہے. تو یہ بھی صحیح بخاری کی جو ہے کتاب الجہاد
کی یہ روایت ہے. اس کے علاوہ مختلف قسم کے جو جسمانی اور بدن کو جو ہے تقویت پہنچانے والے جو بھی مناسب کھیل کود ہیں اس میں جو ہے بچوں کو مشغول کرنا چاہیے. اس کے ذریعے سے ان کے اندر جہاں نشاط پیدا ہوگا وہ دن بھر جو ہے ایکٹو رہیں گے اور بہت سارے کام جو ہے کرتے رہیں گے. اسی طرح ان کے جو اعضاء جو ہیں جسم کے اعضاء مضبوط ہوں گے اور سختی برداشت کرنے کے جو ہیں ان کے اندر قوت پیدا ہوگی. اس طرح بچوں کی جو ہیں ایک اچھی تربیت ہو سکتی ہیں. اسی طرح ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف, کہ جو طاقتور مومن ہیں وہ کمزور مومن سے جو ہیں اللہ تعالیٰ کو طاقتور مومن جو ہیں کمزور مومن کے بنسبت طاقتور مومن پسند ہیں. وفی کل خیر, ایسی بات نہیں کہ جو کمزور ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دونوں میں بھلائی, لیکن جو زیادہ مضبوط ہیں جسمانی اعتبار سے وہ بہت سارے کام کر سکتا ہے اپنی خدمت اور اپنے والدین رشتہ دار اور دوسرے جو ہے اسلامی بھائیوں کی بہت سارے لوگوں کی مدد کر سکتا ہے. تو اس اعتبار سے بچوں میں جو ہے ورزش کی عادت ڈالنی چاہیے تاکہ ان کی صحت بھی رہیں اور اسی طرح وہ اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں میں جو ہے شامل ہو سکیں. اور اس طرح جسمانی تربیت کرنے سے جو ہے ان کی بہت ساری جو جسمانی بیماریاں ہوتی ہیں چھوٹی موٹی وہ خود بخود جو ہے ختم ہو جائیں گی اور جسم کے اندر جو ہے قوت مدافعت اور برداشت کرنے کی قوت پیدا ہوگی اور بہت سارے جو مظلوم لوگ ہوتے ہیں ان کی مدد کرنے کی بھی طاقت بچوں میں جو ہے پیدا ہو سکتی ہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور بچوں کے صحیح معنوں میں جو جسمانی تربیت کے تعلق سے جو باتیں اسلام نے بتائی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی طرف رہنمائی کی ہیں اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم صحیح معنوں میں ہماری نسلوں کی ہماری اولاد کی جو ہیں اسی اعتبار سے جو ہے تربیت کرنے کی توفیق دے جس طرح اللہ کو محبوب پسند ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی صحیح توفیق و سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.